अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तलबा अजीज़, आज हम पढ़ेंगे एराब के बारे में। ठीक है, एराब के बारे में ये हमारी सेकंड क्लास है, जो कि रीड प्री और मेंस और सेकंड ग्रेड वगैरह सब में ये क्लास काम आती है। ये बाकायदा टॉपिक लगता है। तो इससे पहले हम जो है जान ले कि एराब के अंदर कौन कौन सी चीज़ें हम पढ़ेंगे। जैसे हम पढ़ेंगे ज़बर, ज़ेर और पेश को। ठीक है, ज़बर, फिर ज़ेर और पेश। इसके अलावा हम पढ़ेंगे साकिन। ठीक है, ये साकिन हरूफ कौन से होते हैं, अलामते साकिन जिसे हम सकून कहते हैं। ठीक है, और जिसे दूसरी ज़बान में हम कहते हैं जज़्म। जज़्म। इसके अलावा हम जो है मद के बारे में पढ़ेंगे और तशदीद के बारे में पढ़ेंगे। फिर अलिफ मकसूरा, अलिफ ममदूदा, इन चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, मुख्तसर सी तारीफ यही है कि ज़बर जो है हर्फ के ऊपर आता है, ज़ेर नीचे आता है, पेश हर्फ के ऊपर आता है, और इनकी आवाज़ें किस तरीके की होती है ये हम शुरू करते हैं हमारी क्लास के अंदर। तो सबसे पहले देखेंगे एराब। अब एराब की तारीफ, एराब किसे कहते हैं? लफ्ज़ एराब के लुग़वी माना ज़ाहिर करना, वाज़े करना के हैं। इस्तिलाह में एराब से मुराद उन अलामात व निशानियों से है जो लफ्ज़ में किसी भी हरफ की हरकत को ज़ाहिर करने के लिए और लफ्ज़ को सही तलफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल होती है। यानी ये कहना चाहते हैं एराब क्यों ज़रूरी है? एराब इसलिए ज़रूरी है कि एराब से तलफ़्फ़ुज़ सही होता है, लफ्ज़ी गलतियाँ सही होती है। अगर एराब हम ऊपर नीचे कर देते हैं, एराब चेंज कर देते हैं, तो उनके उन लफ्ज़ के माना भी बदल जाते हैं। इसलिए एराब मोस्ट है। एराब अरबी इस्तिलाह में उर्दू में इसके लिए हरकत व सकनात की इस्तेमाल होती है। तो अरबी लफ्ज़ एराब, एराब जो है अरबी लफ्ज़ है, और उर्दू में उसके लिए हरकत, सकन या सुकून या सकनात की इस्तिलाह राइज है, या इस्तेमाल होती है। यूँ भी कह सकते हैं लफ्ज़ को सही तौर पर अदा करने को तलफ़्फ़ुज़ कहते हैं। अच्छा, पूछ ले सवाल, तलफ़्फ़ुज़ किसे कहते हैं? तो लफ्ज़ को सही तौर पर अदा करने को क्या कहते हैं? तलफ़्फ़ुज़ कहते हैं। और सही तलफ़्फ़ुज़ के लिए एराब का जानना ज़रूरी है। एराब की गलती से लफ्ज़ के माना मफ़हूम बदल जाते हैं। हाँ, ये मेन बात है। एराब की गलती से लफ्ज़ के माना भी बदल जाते हैं और उसका मफ़हूम भी बदल जाता है। इसीलिए एराब ज़रूरी है। एराब के अंदर सबसे पहले हम पढ़ेंगे हरकत। हरकत किसे कहते हैं? ज़बर, ज़ेर, पेश को हरकत कहते हैं। यह आपने तख्ती नंबर 3 के अंदर नूरानी कायदे के अंदर पढ़ा होगा। ठीक है, जैसे मिसाल ज़बर बा के ऊपर लगा, ये ज़बर है, अलाम की ज़बर। ज़ेर जो बा के नीचे, पेश बा के ऊपर। और जैसे अब एक मिसाल देख लेते हैं, जैसे ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू। अब इनके तलफ़्फ़ुज़ आप हजरात को पता चल गए होंगे कि कैसे पढ़ते हैं। जैसे 10 और मिसालें इनकी, जैसे 10, दुम, उरूज़, इराब, इस, इन, इकराम और अलम वगैरह। ये सारी की सारी हरकत की मिसालें हैं। मुतहर्रिक किसे कहते हैं? मुतहर्रिक किसे कहते हैं?
وہ حرف جس پر زبر زیر پیش ہو، اس کو پیش میں سے کوئی حرکت ہو، اس کو متحرک کہتے ہیں۔ اپنی عام زبان میں کہیں، جس کے اوپر چاہے زبر ہو، چاہے نیچے زیر ہو، چاہے پیش ہو، تینوں میں سے کوئی بھی لفظ ہو، کوئی بھی حرکت ہو، تو اس لفظ کو ہم متحرک کہیں گے۔ جیسے یہاں متحرک حروف کون سا ہے؟ تو یہاں لام ہے، اکرام میں الف ہے، ان میں الف ہے، اس میں الف ہے، اور عروض میں عین ہے۔ تو یہ ہوتے ہیں متحرک الفاظ جن کے اوپر متحرک حروف جن کے اوپر حرکت ہوتی ہے۔ مثال نیچے دیکھ سکتے ہیں، مثالیں بھی دے رکھی ہے۔ وجد میں واو متحرک ہے، حرف میں ہا متحرک حروف ہے۔ آگے چلتے ہیں، سبق کو آگے بڑھاتے ہیں۔ یہ اب آ گیا ساکن۔ ساکن کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر جزم ہو۔ جزم کی علامت یہ ہوتی ہے، حروف کے اوپر ہوتی ہے ہلکی سی، تو جس حرف پر جزم ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے ساکن کہتے ہیں۔ مثال دیکھیے، لفظ، شرط، حرف، کرم، دھرم وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر جو بیچ کا جو حرف ہے، جیسے لفظ کے اندر ہم نے لگا بھی رکھا ہے، دیکھو فا کے اوپر یہ جزم ہے، ٹھیک ہے، یہ ہلکی سے آپ کی علامت دکھ رہی ہوگی یہ ایسے۔ شرط میں محذوف لگائی نہیں ہے لیکن را پر جزم ہے۔ ان سب میں بیچ والے حرف کے اندر جزم ہے، تو ان حرف کو ہم کیا کہیں گے؟ ساکن حروف کہیں گے۔ آگے چلیے، آگے ہے موقوف۔ موقوف کسے کہتے ہیں؟ لفظ کا آخری حرف جو وقف کی وجہ سے ساکن ہو اسے موقوف کہتے ہیں۔ وقف کا معنی ہوتا ہے ٹھہرنا، تو ٹھہرنے کی وجہ سے آخری حرف ساکن ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ نے نورانی، یہ ساری کی ساری باتیں نورانی قاعدے کے اندر ہے۔ اگر آپ قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں یا کوئی حافظ یا عالم ہے، وہ میری بات بخوبی سمجھ جائے گا، اور جو عالم اور حافظ نہیں ہے وہ بھی انشاءاللہ سمجھ جائیں گے، لیکن ان کے لیے سمجھنا آسان ہوگا جو اہل علم ہیں۔ مثال جیسے مالیدہ، فہمیدہ، سنجیدہ وغیرہ میں ہا موقوف ہے۔ ہا موقوف کیوں ہے؟ کیونکہ ہا پر جو بھی علامت ہے، جیسے عربی میں لکھیں گے تو اس پہ زبر بھی لگا سکتے ہیں، پیش بھی لگا سکتے ہیں، زیر بھی لگا سکتے ہیں، وہ تو آگے والے جملے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن اردو کے اندر ہم یہاں جیسے پڑھیں گے مالیدہ، فہمیدہ، سنجیدہ، تو یہ ہا پہ ہم نے وقف کیا ہے، تو اس ہا کو کہیں گے موقوف۔ کیا کہیں گے؟ موقوف کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہے گوشت، پوشت، سلام، کلام میں آخری حرف ہا کیا ہے؟ کیا ہے؟ ارے موقوف ہے، اور کیا ہوگا؟ دھیان رکھیے سارے حضرات، لکھ بھی رکھا ہے موقوف ہے۔ چلتے ہیں آگے، یہ نوٹ کی بات ہے، اہم بات ہے، اگر آپ حضرات کہیں، آپ کی اجازت ہو تو میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ حرکت، علامت اور اعراب میں عام خاص مطلق کا تعلق ہے۔ اعراب عام ہوتا ہے جبکہ حرکت و علامت خاص ہے۔ حرکت کی تعداد صرف 3 ہے۔ حرکت کون سی ہے؟ یہ زبر زیر پیش حرکت ہے۔ حرکت کی علامت 3 ہے، زبر زیر پیش ہے۔ اسی طرح علامت میں کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش وغیرہ بھی شامل ہے، یہ بھی علامت کے اندر ہی ہے، آگے ان کے بارے میں پڑھیں گے۔ لیکن اعراب میں زبر زیر پیش، تشدید، مد، جزم، تنوین سبھی شامل ہیں۔ لفظ اعراب عام ہے جس میں تمام تر علامات اور حرکات و سکنات شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، زبر۔ اب زبر کی آواز کیسی ہوتی ہے، کیسے پڑھا جاتا ہے، اس کے بارے میں تھوڑا دیکھ لیتے ہیں۔ زبر کو حرف کے اوپر لگایا جاتا ہے، بالکل عام بات ہے، سب کو پتہ ہے حرف کے اوپر لگایا جاتا ہے۔ اس کو پورا منہ کھول کر اونچی آواز سے پڑھا جاتا ہے۔ اس کی آواز ہندی کے ایک ہی طرح ہوتی ہے، یہ مین بات ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی آواز کیسی ہوتی ہے؟ ہندی کے
اے انار کی طرح ہوتی ہے. جیسے اسی طرح یا اردو کے نصف الف، نصف کا معنی ہوتا ہے آدھا، آدھے الف کے برابر ہوتی ہے. جیسے آگے لکھ دیا تھا ہم نے، آدھے الف کے برابر ہوتی ہے. جیسے رب، سب، دس، ارشد، مسجد، شرم وغیرہ. اس میں یہ الف کی آواز ساتھ میں آ رہی ہے، یہ ایک کی آواز بھی آ رہی ہے. الف یعنی نصف الف کی آواز ساتھ میں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، بالکل ایزی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. نوٹ دیکھتے ہیں. نوٹ، زبر کو نصب اور فتح بھی کہا جاتا ہے، یہ تو عام بات ہے. دو نام اور اس کے، فتح، نصب. کس کو کہا جاتا ہے؟ سوال بھی پوچھے جاتے ہیں. فتح کسے، ایک مرتبہ سوال مجھے یاد ہے پوچھا گیا تھا، ایگزام میں آیا تھا، فتح کسے کہتے ہیں؟ تو فتح کسے کہتے ہیں بھائی؟ زبر کو کہتے ہیں. اب لفظ منصوب، جس حرف پر زبر ہو اس حرف کو کیا کہتے ہیں؟ منصوب کہتے ہیں. دیکھیں، جس حرف پر نصب یعنی زبر ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے منصوب کہا جاتا ہے. مفتوح کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر فتح ہو اسے مفتوح کہتے ہیں، یا زبر ہو ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے، اس کے دو نام اور ہوں گے، یعنی نصب اور فتح. جس پر نصب ہو اسے منصوب، جس پر فتح ہو اسے مفتوح. عربی کے بچے اسے خوب اچھی طریقے سے جانتے ہیں. ہمیں صرف اتنا یاد رکھنا ہے کہ زبر کے دو نام اور ہیں. زیر، دوسرا اپنا پوائنٹ جو ہے وہ دوسرا ٹاپک زیر ہے. زیر سب کو پتہ ہے حرف کے نیچے آتی ہے. ٹھیک ہے، اس کی آواز کو ہندی کے ای مینس چھوٹی ای کی طرح، ای کی طرح، یا اردو کے نصف یا وہی 1/2 یعنی آدھی یا کی طرح اس کی آواز آتی ہے. یہ برابر ہوتی ہے. منہ کھول کر پست آواز میں بولا جاتا ہے. جیسے مثال ہم نے لکھ رکھی ہے یہاں، جیسے ای، ان، اس، علم. اب ان کے اوپر زور دے کے نہیں پڑھا جائے گا. اس کے علاوہ اگر بڑی ای کی آواز آتی، وہ بھی آگے آ جائے گا، اس کی آواز آتی تو جیسے پڑھتے این، دین، علم، تو ایسے نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، کیسے پڑھا جائے گا؟ ای کی آواز آئے گی. جیسے اچھا زبر کے نام دیکھتے ہیں. زبر کو کسرہ اور جر بھی کہتے ہیں. جس طریقے سے، سوری زیر کی بات چل رہی ہے، زبر زبان سے نکل گیا. جس طریقے سے زبر کے دو نام ہیں، نصب اور فتح اور ہیں، کل ملا کے 3 ہو گئے. اسی طریقے سے زیر کے بھی 3 نام ہیں، 2 ایکسٹرا نام اور ہیں، کسرہ اور جر. ٹھیک ہے، مکسور کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر کسرہ ہو یعنی زیر ہو. جس پر زیر ہو کسرہ یاد نہیں رکھتا تو کوئی ضروری نہیں ہے، زیر یاد رکھ لے. جس حرف پر زیر ہو اسے مکسور کہیں گے، جس حرف پر زیر ہو اسے کیا کہیں گے؟ مجرور کہیں گے. ٹھیک ہے، مجرور بھی اسے کہیں گے. تو یہ بس اس سے سوالات ایسے ہی آتے، مشکل سوال نہیں آتے. پوچھ لیں گے مجرور کسے کہتے ہیں؟ مجرور کون سا حرف ہے؟ تو جس کے اوپر کیا ہو؟ زیر ہو. مکسور کون سا حرف ہے؟ جس کے اوپر زیر ہو. اوپر سے مراد ہے حرف کے اوپر نہیں، نیچے، یعنی جو ان سے لفظ کے اوپر زیر ہو. تو یہاں آپ اوپر سمجھ کے اوپر لگا دو گے. اگر لفظ کے اوپر لگا دیں گے تو یہ زبر ہو جائے گا، زیر نہیں، زیر نیچے آتی ہے. تیسرا جو اپنا اعراب ہے، پوائنٹ ہے، وہ ہے پیش. پیش کی علامت یہ ہوتی ہے، یہ کہاں لگتا ہے؟ حرف کے اوپر لگتا ہے، سب کو پتہ ہے، عام بات ہے. اس کی آواز ہندی کے او کی طرح ہوتی ہے، یہ موسٹ چھوٹے او کی طرح. جیسے کل. ٹھیک ہے، کل کو کیسے لکھیں گے؟ ایسے لکھیں گے. اس کو کول نہیں پڑھیں گے، کل ہی پڑھیں گے، چھوٹے او کی طرح پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یا پھر نصف واؤ کی طرح ہوتی ہے، آدھے واؤ کی طرح ہوتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کی مثالیں دیکھیں گے، بات سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. جیسے مثال او، ان، اس، رک وغیرہ بالکل عام ہے. نوٹ. اب اس کے بھی 2 نام اور ہیں حضرت کے، جیسے رفع اور ضمہ بھی کہا جاتا ہے. رفع کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر رفع ہو یعنی پیش ہو اسے مرفوع کہتے ہیں. جیسے مجرور کے بارے میں پوچھا تھا، مکسور کے بارے میں پوچھا تھا، مفتوح اور
منصوب کے بارے میں پوچھا تو اسی طریقے سے مرفوع اور یہ مضموم، ٹھیک ہے، جس تک پیش آئے اسے مرفوع، پیش آئے اسے مضموم، لیکن اس کے نام میں تھوڑا فرق ہے، ضمہ اور رفع ہوتے وہی ہے، زیادہ اس سے ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے، گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ عربی کے اندر عربی کے طلبہ خوب جانتے ہیں، اگر کوئی عربی کا طلبہ ہوگا ہم اسے بھی سمجھا دیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، اگر وہ تفسیر جاننا چاہے گا، لیکن یہاں ہم زیرو سے شروع کر رہے ہیں، اسی لیے سب کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے، اگر پھر پوری ڈیٹیل میں تفسیر کرنے لگ جائیں تو ویڈیو بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا، اور الوقت اثمن من الذهب، وقت بڑا قیمتی ہے۔ تشدید کی علامت یہ ہوتی ہے، تشدید کی علامت یہ ڈبلو کی طرح، ٹھیک ہے، چھوٹا سا ڈبلو ہوتا ہے، جیسے تشدید اس حرف کی آواز، اچھا یہ تو میں سیدھے ہی بتا دیتا ہوں، تشدید والے حرف کو 2 بار پڑھیں گے، ایک بار پیچھے والے حرف سے ملا کر، ایک بار خود پیچھے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے، اس کو نصف پڑھیں گے، اور اس کو یا پھر یوں کہہ دیں کہ اس کو ساکن پڑھیں گے، اور آگے والے حرف سے جو پڑھیں گے اس کو متحرک پڑھیں گے، ٹھیک ہے، یہ بات اس کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ مثال جیسے شدت، شدت اگر ہندی میں لکھیں گے تو ایسے لکھیں گے نا، شدت، تو یہ دال جو ہے دے ہے، اس کو نصف پڑھا ہے اور آگے والے کو پورا پڑھا ہے حرکت کے ساتھ۔ اسی طریقے سے مدت، ٹھیک ہے، تو یہ پڑھا ہو گیا تشدید۔ آگے چلتے ہیں، آگے والا جو اعراب ہے وہ ہے جزم، جزم ساکن سب ایک ہی ہیں، اور اس کی علامت یہ ہوتی ہے، تو ادھر سے بتا دیتا ہوں، اس کی علامت ہوتی ہے سے۔ جزم کا دوسرا نام سکون ہے، ٹھیک ہے، وہ علامت جس پہ جس سے اچھا وہ علامت جس سے یہ معلوم ہو کہ یہ حرف متحرک نہیں ہے اسے جزم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی نہ جس کے اوپر زبر ہو، نہ زیر ہو، نہ پیش ہو، یہ تینوں نہیں ہے، پھر کون سی علامت ہوگی؟ پھر علامت جزم ہوگی، علامت جزم ہوگی۔ جیسے مثال میں یہاں دیکھیں گے، اب با کے اوپر جزم ہے، حرف، شرط، دھرم، ان کی مثالیں ہم پہلے بھی دے چکے ہیں ساکن کے اندر، وہی مثالیں سیم ٹو سیم جزم کے اندر ہو جائے گی، کیونکہ ایک ہی چیز ہے۔ تنوین، تنوین کسے کہتے ہیں؟ اس میں نون کی آواز آتی ہے، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے ان، بن، تن، جیسے تقریباً، فوقن، فی رحمت وغیرہ۔ اس میں یہ جو آخری ہے، جیسے تا کے اوپر تنوین ہے، کاف کے اوپر تنوین ہے، با کے اوپر تنوین ہے، ٹھیک ہے۔ تنوین کی علامتیں صرف عربی الفاظ پر آتی ہے، جس حرف پر تنوین ہوتی ہے اسے نون کہتے ہیں، یہ صرف عربی الفاظ پر آتی ہے تنوین، اردو کے اندر نہیں آتی، لیکن بعض عربی کے الفاظ اردو میں استعمال ہوتے ہیں، اس لیے ہم لگا دیتے ہیں۔ مد، اب جس حرف کے اوپر مد ہوتا ہے اس کو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ مد کا معنی ہی کھینچنا ہوتا ہے، عربی زبان کے اندر لفظ مد جو ہے کھینچنے کے لیے آتا ہے، جیسے اس کے لغوی معنی کھینچنے کے ہیں، مگر اصطلاح میں الف کو کھینچ کر پڑھنے کی علامت کو مد کہتے ہیں، اور فارسی میں یہ علامت صرف الف پر ہوتی ہے، ایسے الف کو ہم الف ممدودہ کہتے ہیں، جیسے یہ کون سا الف ہے؟ الف ممدودہ، کھینچ کر پڑھا جائے گا، یہ صرف عربی میں فارسی کے اندر آتا ہے، باقی مد اردو کے اندر بہت ہی کم استعمال ہوتے ہیں، اگر یوں کہہ دے دوسری زبان میں کہ نہ کے برابر استعمال ہوتے ہیں تو غلط نہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ الف کے اوپر جو ہوتے ہیں یہ فارسی کے اندر ہوتے ہیں، لیکن اب چونکہ اردو اور عربی اور فارسی ملتی جلتی سی زبانیں ہیں، ملتی جلتی سی زبانوں سے مراد یہ ہے کہ اردو کے اندر فارسی اور عربی کے الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مثالیں دیکھ لیتے ہیں الف ممدودہ کی۔ ابھی سیکنڈ گریڈ میں سوال آیا تھا، ایک سیکنڈ گریڈ کے اندر، الف مقصورہ کسے کہتے ہیں؟ الف مقصورہ بھی ہوتا ہے، الف ممدودہ بھی ہوتا ہے، ممدودہ اس الف کو کہتے ہیں جس کے اوپر مد آتا ہے، الف مقصورہ آگے آئے گا تو یہ تشریح کر دو، جیسے آمد، آلودہ، آگ، آم،
ان سب میں جو الف ہے یہ الف ہے کون سا ہے آپ بتائیں؟ الف ممدودہ. دیکھو آگے ابھی الف مکسورہ. الف مکسورہ کسے کہتے ہیں؟ آگے الف مکسورہ یہ دیکھو علامہ دیکھ سکتے ہیں آپ. جیسے اس کو ایسے یا کی طرح لکھا جاتا ہے اور یا کے اوپر الف آتا ہے. جیسے عیسیٰ، موسیٰ، ان میں جو یا ہوتی ہے جس کو الف مکسورہ کہتے ہیں، یہ یا پڑھی نہیں جاتی لکھی جاتی ہے. ایسے الفاظ جن کے آخر میں یا آتی ہے اس پر الف لگا دیتے ہیں، جس سے یا کی آواز الف سے بدل جاتی ہے، اسے الف مکسورہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ الف مکسورہ. جیسے مثال اعلی، ادنا. ٹھیک ہے، یہ ساری الف مکسورہ کی مثال ہے. نون اور نون گنہ. نون کی مثال نون اور نون گنہ. یہ نون گنہ تھوڑا سا اس کو ایسے پورا کر دیں، لام سا لگ رہا ہے ایسے ہی. ٹھیک ہے. عربی یا فارسی کے کسی لفظ میں نون کے بعد با ہو تو نون کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھیں. یہ نورانی قاعدے کے اندر تختی نمبر 23 ہے. اقلاب، نون کی آواز کو میم پڑھنا. ٹھیک ہے. جیسے گنبد، اب یہ نون لکھا ہوا ہے لیکن پڑھتے اس کو کیا ہے؟ پڑھتے ہیں ہم گنبد پڑھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نون کے بعد با ہے. یہ دیکھو نون کے بعد با ہے تو نون کی آواز کو میم میں بدل دیتے. اسی طریقے سے لکھیں گے انبار، پڑھیں گے امبار. ٹھیک ہے. یہ لفظ آپ پڑھ کے دیکھیں کیا لفظ ہے. چلتے ہیں آگے. ہاں یہ بات نوٹ کر کے لکھے تو بھی تھوڑا اس کا. ٹھیک ہے، نوٹ لگا کے لکھ لے یہ بات تھوڑی سی. لیکن ہندی اور انگریزی کے الفاظ میں ایسے مقامات پر میم لکھا جائے گا. اب اس میں نون نہیں لکھیں گے، نون صرف اردو کے اندر لکھیں گے. ہندی اور انگریزی میں لکھ رہے ہیں تو اس میں لفظ میم لکھنا پڑے گا. مثال جیسے تمباکو، ایمبولینس، کھمبا، امبر، ان میں میم لکھنا پڑے گا کیونکہ یہ انگریزی الفاظ ہے، کچھ ہندی الفاظ ہیں. نون 3 طرح کا ہوتا ہے. نون کی کتنی قسمیں ہیں؟ 3 قسمیں ہیں. کون کون سی ابھی بتائیں گے. نون ملفوظی یا نون ظاہر یا نون اعلانیہ. ٹھیک ہے، اس کے دو نام ہیں. ایک ہے نون گنہ، تیسرا ہے نون شبہ یا گنہ. ٹھیک ہے، نون شبہ گنہ ہے. سوری کون سا ہے؟ نون شبہ گنہ، یعنی گننے کا شبہ ہو، شک ہو. اب نون ملفوظی کسے کہتے ہیں دیکھ لیتے ہیں. یہ رہا نون ملفوظی یا نون ظاہر. وہ نون ہے جو پورے طور پر ادا کیا جاتا ہے، جس کو مکمل طریقے سے پڑھا جاتا ہے. مثال جیسے ان، بن، تن، من وغیرہ میں یہ نون ملفوظی کی مثال ہے. دوسرا ہے نون گنہ. اس میں کیا ہے؟ وہ نون جس کی آواز پوری طور پر واضح نہ ہو بلکہ ناک سے گنگناہٹ ہوتی ہے. جیسے یہاں، کہاں، جہاں، سما. یہ نون گنہ ہے. اور یہ ہندی میں جیسے لکھتے ہیں نا جہاں، کہاں، وہی ہے جو آخر میں نون آتا ہے. تو یہ نون گنہ ہے اور یہ لفظ کے آخر میں ہی آتا ہے. تیسرا جو نون ہے وہ لفظ کے بیچ میں آتا ہے. دیکھو نون شبہ گنہ، یعنی گنہ ہوتا نہیں ہے لیکن گنہ کو شبہ ہوتا ہے، شک ہوتا ہے. جیسے وہ نون جس کی آواز تو ظاہر کی طرح ہو اور نہ پوری گنگناہٹ کے ساتھ ہو، اسے نون شبہ گنہ کہتے ہیں. یہ تنوین اکثر کاف یا غاف سے پہلے آتی ہے. سوری یہاں تنوین لفظ پڑھا گیا، تنوین نہیں، یہ نون ہے. وہی ہے. بعض مرتبہ ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. کیوں؟
क्योंकि हर इंसान खत्ताउन है, गलती करने वाला है, लेकिन बेहतरीन गलती करने वाला वो है जो तौबा करने वाला है। मिसाल जैसे लंका, गंगा, पंखा, ठीक है, श्री लंका। तो वही बताया है, ये ज़्यादातर काफ और गाफ से पहले आते हैं। अब नोट में क्या बात है देखते हैं। जब नून गुन्ना लफ्ज़ के आखिर में आता है तो उस पर नुक्ता नहीं लगता, बिल्कुल नहीं लगता, ठीक है, जैसे यहाँ वहाँ वगैरह आम बात है। और दरमियान में आता है तो उस पर जज़म लगता है, बिल्कुल इजी है। आखिर में आता है तो उसके ऊपर नुक्ता नहीं लगेगा। अगर दरमियान में आएगा तो फिर क्या होगा, उस पर जज़म लगेगा। मिसाल जैसे बंदा, और फंदा भी कह सकते हैं इसको, बंदा और फंदा, या भंवर, भंवर भी पढ़ सकते हैं इसको। ये इनकी मिसालें हैं। चलते हैं नेक्स्ट सफ़े के ऊपर। और हम यूँ दोस्तों हम ऐसे करेंगे कि एक वीडियो चाहे थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन एक वीडियो के अंदर एक मुकम्मल क्लास करेंगे इंशाल्लाह। चाहे आप उस वीडियो को 2 पार्ट में देख सकते हैं, लेकिन रिकॉर्ड एक साथ ही करेंगे। वाव मारूफ, वो वाव मारूफ की अलामत है उल्टा पेश है। क्या है? वाव मारूफ की अलामत उल्टा पेश है। इसमें थोड़ा ड्रॉ करके देखते हैं। इसमें वाव की आवाज़ ज़्यादा खींच कर निकलती है हिंदी के ऊ की तरह, यानी बड़े ऊ की तरह। जैसे अच्छा मिसालें आ जाएंगी भाई, ठीक है। जैसे मिसाल दे रखिए, ऊन, खून, जून, ठीक है, ऊन। बड़े ऊ की मात्रा भी कह सकते हैं, खून, जून, सून वगैरह, ठीक है। चौथा है वाव मजबूल। वाव मजबूल कौन सा होता है? वाव वाव मजबूल, वाव मजबूल की अलामतें जज़म है, उसकी आवाज़ कम खींचकर निकलती है, जैसे हिंदी के ओ की तरह आवाज़ होती है। जैसे खुश, सोच, उस और धुल। बिल्कुल आसान है, ज़्यादा इसमें जो है टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इंशाल्लाह आसानी के साथ समझ में आ जाएगा। वाव मादुला कौन सा है? वो वाव जो लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, उसे वाव मादुला कहते हैं। जैसे बहुत सारे हैं, जैसे ख्वाब, खुशी, खान, ठीक है, दस्तरखान। मिसाल नीचे देख सकते हैं, ये रही मिसालें, खुशी, ख्वाब, खुर्शीद वगैरह। ये सारी की सारी वाव मादुला है। पूछ ले वाव मादुला कौन सा होता है जो लिखा जाता है पढ़ा नहीं जाता। सेकंड ग्रेड में ये सवाल आया भी है इसी साल। चलते हैं 6 नंबर की तरफ। वाव मुरक्कब अत्फ़ी, वो वाव जो मातुफ और मातुफ अलैह के दरमियान आता है, बिल्कुल आसान। इसको हमने हरूफ में भी पढ़ा था, जैसे इश्क व मोहब्बत। इसमें जो वाव है ये वाव मुरक्कब अत्फ़ी है, सुबह शाम वाव मुरक्कब अत्फ़ी है। आगे चलते हैं। वाव लीन, सारी की सारी नूरानी कायदे की बात है ये। वाव लीन, जिस वाव से पहले वाले हरफ पर ज़बर हो, उसकी आवाज़ वाव मजहूल के मुकाबिल में चौड़ी होती है। जैसे औरत, अब इसको क्या पढ़ेंगे? औरत पढ़ेंगे। अगर यूं भी कह दें कि हिंदी के औ की तरह आती है तो मुश्किल नहीं होगा। जैसे कौसर, कौसर नहीं पढ़ेंगे, कौसर पढ़ेंगे। फौज नहीं पढ़ेंगे, फौज पढ़ेंगे, फौज, ठीक है। ये होता है वाउलीन, यानी वाव से पहले वाले हरफ के ऊपर ज़बर होता है। आगे चलते हैं। याए मारूफ, याए मारूफ की आवाज़ कैसी होती है देखते हैं। याए मारूफ की अलामत है खड़ी ज़बर, खड़ी ज़बर की है, उसकी आवाज़ ज़्यादा खींचकर हिंदी के ई की तरह पढ़ी जाती है, ठीक है।
पहले आया था छोटी ई की तरह, अब आ गया बड़ी ई की तरह खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे गीत, या ऐसे गीत, जीत। और ये क्या है, सोचिए क्या हो सकता है, अरे भाई झील है, झील। हिंदी में ऐसे तो लिखते हैं, बड़ी की मात्रा के लिए आती है झील, गीत। ठीक है, आगे चलते हैं। या मजहूल, या मजहूल के बारे में देखते हैं। या मजहूल, या मजहूल भी यहाँ पर जज्म होता है। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, जज्म होता है। उसकी आवाज कम खींच कर पढ़ी जाती है, एक ही तरह पढ़ी जाती है। क्या पढ़ी जाती है, ये हमने जो ये लगा रखा है इसकी तरह नहीं, ये वाली एक ही तरह पढ़ी जाती है। तो ये वाली एक ही तरह होती है। ठीक है, जैसे अच्छा, या मजहूल, ठीक है, जैसे सेब, मेल, रेत वगैरह, इसमें या से पहले क्या होता है, जबर होता है। और ये याइलिन के अंदर भी ये होता है, इसमें चौंकना नहीं है, याइलिन के अंदर भी ये होता है, लेकिन याइलिन के अंदर हिंदी के एक ही आवाज ही आती है, जिसे हम ऐ की मात्रा कहते हैं। ठीक है, बाकी याइलिन कहते भी इसे, देखो वो या जिससे पहले हरफ पर जबर हो, उसे क्या कहते हैं, उसे याइलिन कहते हैं। उसकी आवाज़ या मजहूल के मुकाबले में ज़्यादा चौड़ी होती है, बस फ़र्क ये होता है कि उसकी इसकी आवाज़ या लीन की थोड़ी सी चौड़ी ज़्यादा होती है, जैसे केस, जेर। ठीक है, जैसे केस कैसे लिखेंगे, हिंदी के अंदर ऐसे लिखते हैं, केस, जेर। ठीक है, बस यही फ़र्क है और कुछ नहीं है। अब आगे चलते हैं। या मखलूत, यानी मखलूत का माना मिलना है, बिल्कुल आसान है। वो या जो लिखने में तो आए लेकिन अपने से माकबल हरफ, यानी पहला जो हरफ है माकबल हरफ में मिल जाती है और उसका तलफ़ुज़ वाज़ेह नहीं होता, यानी पहले वाले हरफ में मिल जाती है, जैसे क्या, ख्याल और रियाल। तो ये माकबल हरफ में मिल गई है तो इसका तलफ़ुज़ वाज़ेह नहीं हुआ, लेकिन लिखने में ज़रूर आई है। आगे लिखते हैं हाय मलफूज। वो कौन सी हा होती है, वो हा जिसकी आवाज़ पूरी तरह तलफ़ुज़ में ज़ाहिर हो, उसे कौन क्या कहते हैं, उसे हाय मलफूज कहते हैं, जिसकी आवाज़ क्या पूरी तरह तलफ़ुज़ में ज़ाहिर हो। जैसे हिमालय, गवाह, हंसना, इसमें जो हा है ये ज़ाहिर हो रहे हैं, तो एक कौन सा हो जाएगा, हाय मलफूज। हाय मखलूत, मखलूत का माना मिलना, इसमें हाँ मिली हुई होगी, जैसे यहाँ दे रखी है। देखते हैं, वो हाँ जिससे पहले लिखे हुए हरफ के साथ मिलकर दोनों की मखलूत आवाज़ निकाली जाए, उसे या मखलूत कहते हैं। याद रहे, हाँ से पहले वाले हरफ हमेशा मुरक्कब हरूफ में से आते हैं। ठीक है, यानी मुरक्कब हरफ में से कोई होगा। मुरक्कब हरफ किसे कहते हैं, सबको पिछली वीडियो में हमने बताया है, डिटेल से आप देख सकते हैं। ठीक है, यानी जो दो हरूफे से मिलकर बने हैं उन्हें मुरक्कब हरूफ कहते हैं। मोटा मोटी अगर यूँ कहें कि जिसके अंदर दो चश्मे हाँ होती है और मिला हुआ हरफ, जैसे भागना, भरोसा, तो ये क्या है, आप पढ़ के बताएं क्या है। मीम है, उसके आगे हा है और अलिफ है। आगे चलिए, हाय, ये है हाय मुख्तफी। किसे कहते हैं, वो हा जो लफ्ज़ के आखिर में होती है और आवाज़ के लिहाज से अलिफ का काम करती है, उसे कहते हैं हाय मुख्तफी, जो अलिफ का काम करती है और हमेशा आगे लफ्ज़ के आखिर में ही आती है। मिसाल से समझ में आ जाएगी, जैसे देखो, जैसे आ गया ना, लफ्ज़ देखते ही रास्ता, हिंदी में कैसे लिखते हैं, अलिफ के आ रहा है ना आखिर में, अलिफ यानी आखिर मात्रा अलिफ आ गया। ठीक, ख्वाजा, जिम के साथ भी आ रहा है, काबा। ठीक है, शगुफ्ता। तो ये हा कौन सी हा है,
मुख्तफी है। आगे चलते हैं हमजा की तरफ। हमजा को हरफ भी माना गया है, यानी हरफ मानने से मुराद बाज लोगों ने माना है, उसको वाव या पर लगाकर भी बोला जाता है। जैसे ये देखो, आओ, यहाँ वाव के ऊपर हमजा है, जाओ, आई, आए वगैरह, ये सारे के सारे हमजा की मिसालें हैं। ठीक है, हमजा को हरफ भी माना है और अलिफ और वाव और या के ऊपर लगाकर भी पढ़ा जाता है। खड़ा ज़बर, खड़ा ज़बर ये एक अलामत है जो लफ्ज़ की आवाज़ को अलिफ में बदल देती है। ये अक्सर या की शक्ल में लगाया जाता है। ठीक है, खड़ा ज़बर किस में? या की शक्ल में, लिखा जाता है, लगाया नहीं जाता। क्या लफ्ज़ है ये? एक मिनट में, हाँ माजरत चाहते हैं, पहले वाला ही सही है, लगाया जाता है खड़ा ज़बर। ठीक है, जैसे बहुत सारी इसकी मिसालें हैं, जैसे ईसा, मूसा, इसके अंदर जो आखिर में खड़ा ज़बरी तो है या के ऊपर, और अलिफ इसको पढ़ा है तो इसे अलिफ मकसूरा भी कहते हैं। खड़ी ज़ेर, ये लफ्ज़ के नीचे लगती है। खड़ी ज़ेर, एक मिनट, इसकी खड़ी ज़ेर भी लफ्ज़ के या हरफ के नीचे लगती है। खड़ी ज़ेर भी एक अलामत है जो या मारूफ को ज़ाहिर करती है। इसको या के नीचे यानी लफ्ज़ के नीचे लगाते हैं, नीचे खड़ी ज़ेर की शक्ल में लगाया जाता है। ऊपर या से मुराद लफ्ज़ है, लफ्ज़ के ऊपर ही लगते हैं ये, और यहाँ या खड़ी ज़ेर भी लफ्ज़ के नीचे लगती है और खड़ा ज़बर लफ्ज़ के ऊपर लगता है। इस बात को थोड़ा ध्यान रखेंगे। उल्टा पेश भी लफ्ज़ के ऊपर लगता है और ये भी आवाज़ खींच कर पढ़ने में काम आता है। जैसे उल्टा पेश भी एक अलामत है जो वाव मारूफ को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। उसको वाव के ऊपर उल्टे पेश की शक्ल में लगाया जाता है। अब इसको उल्टे पेश की शक्ल में लगाया जाता है जो खींच कर पढ़ा जाता है। उम्मीद है कि आप हजरात समझ गए होंगे। अगर कोई बात समझ में नहीं आई और अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।